اور ٹک ٹاک کے ذریعے سے ہمارے نوجوان بچے بچیاں جب اسٹائل دکھاتے ہیں, ہیرو ہیروئن بننے کا ان کو نشہ چڑھتا ہے, شوق پیدا ہوتا ہے, تو اپنی اداؤں کے ساتھ میں کسی بھی ہیرو کا ڈائلاگ لیا اس نے اور اس ڈائلاگ کو اسی کی آواز میں کیا, اپنے ہونٹوں کو ہلاتا رہا, لڑکی ہے تو اپنے ہونٹوں کو حرکت دیتی رہی, اسٹائل دکھاتی رہی اور پیچھے میوزک لگا دیا بیک گراؤنڈ پہ, وہ گانا بج رہا ہے. جانتے ہو اس میوزک کے بارے میں اللہ کے نبی نے کیا کہا تھا صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارے مائیں بہنیں بھی سنیں, ہمارے بچے بھی سنیں, بچیاں بھی سنیں. اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, لَيَكُونَنَّ فِي أُمَّتِي أَقْوَامٌ, عن قریب میری امت کے اندر ایسے لوگ پیدا ہوں گے, يَسْتَحِلُّونَ حِرَابًا حَرِيرًا خَمْرًا مَعَازِفَ. صحیح بخاری کتاب المشربہ حدیث نمبر 5590. آپ فرماتے ہیں وہ میری امت کے اندر پیدا ہونے والے انسان زنا کاری کو, شراب کے پینے کو, ریا کاری کو, زنا کاری کو اور ریشم کے پہننے کو اور گانا بجانے کے آلات کو, میوزیکل انسٹرومنٹ جو ہوتا ہے اس کو حرام کر دیں گے. آج نوجوان بچے بچیاں اس میوزک کو جب دیکھو 24 گھنٹے میوزک ان کے ساتھ میں رہتا ہے موبائل فون کے ذریعے سے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک راستے سے گزر رہے تھے, صحابی رسول ساتھ میں تھے, رسول اکرم نے ایک گانے کی آواز سنی, بانسری کی آواز, اپنے کانوں کے اندر انگلیاں ڈال لیا آپ نے. یہ اللہ کے نبی کی حالت ہے, آپ کے کان میں میوزک کی آواز آئی, اپنے کانوں میں انگلیاں ڈالنی, اتنی نفرت, اتنا پرہیز میوزک سے تھا. آج نوجوان بچے بچیاں, بوڑھے دادا پردادا, نانا نانی, ماں باپ سب ایئر فون کے ذریعے سے اپنے کانوں میں لگا کے میوزک سن رہے ہیں. کبھی سوچا ہے اس کا گناہ کیا ہے؟ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, نہ یشربن ناس من امتی یشربون الخمر یسمونها بغیر اسمها یعزف عن رؤوسهم المعازف. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میری امت کے اندر عن قریب ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو شراب کو پئیں گے, اس کا نام چینج کریں گے, شراب کا نام بدل کے کچھ اور رکھ دیں گے. آج آپ دیکھیں شراب کو وائن کہا جا رہا ہے, بیئر کہا جا رہا ہے, نہ جانے کیسے کیسے نام دیے جا رہے ہیں شراب کو. رسول اکرم نے یہ بات 1400 سال پہلے کہی تھی کہ میری امت کے اندر پیدا ہونے والے انسان شراب کا نام بدلیں گے, شراب کو پئیں گے. اور ٹک ٹاک کے ذریعے سے آپ نے دیکھا ہوگا ایسے ایکشن بھی ہوتے ہیں اس کے اندر کہ لڑکے لڑکی شراب پیتے ہیں, ادائی دکھاتے ہیں, ساری چیزیں ہوتی ہیں اس کے اندر, اور انسان ریئل میں بھی شراب پی رہا ہے. کہاں گئے تھے, کیا پیا, وائن پی ہے, میں نے بیئر پی ہے, اس میں نشہ نہیں ہوتا ہے. اللہ کے نبی نے جو بات 1400 سال پہلے کہی تھی آج وہ بات سماج کے اندر 100% صحیح نظر آتی ہے. اس سے پتہ چلتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے پیغمبر تھے, سچے نبی تھے, آپ نے جتنی باتیں بتائیں وہ سب کی سب سچی ہیں, جھوٹی نہیں ہیں. آگے آپ فرماتے ہیں یوزف عن رؤوسهم بالمعازف, ان کے سامنے گانے بجانے کے آلات پیش ہوں گے, باجے بجیں گے, میوزک بجے گا, ون مغنیات گانا گانے والیاں ہوں گی, ان کے سامنے گانے والیاں عام ہوں گی, گانوں کو بجایا جائے گا, ان کو سنا جائے گا. آپ فرماتے ہیں یصف اللہ بهم الارض, لوگو اللہ سے ڈرو, اللہ تعالیٰ ان میوزک سننے والوں کو, گانا سننے والوں کو, میوزک بجانے والوں کو اور یہ ناچنے والوں کو زمین کے اندر دھسا دے گا. اللہ اکبر. کبھی آپ نے سوچا یہ ہمارے نوجوان بچے, یہ ہماری نوجوان بچیاں جو پردے میں رہنے والی ہیں, جو گھر کے اندر رہا کرتی ہیں, جن کے چہرے کو کبھی غیر مرد نے دیکھا نہیں, کبھی کسی اجنبی آدمی نے نہیں دیکھا, یہاں تک کہ وہ رشتہ دار جس سے اس کا نکاح ہو سکتا ہے اس نے بھی نہیں دیکھا, اسی ٹک ٹاک کے ذریعے سے اس کی بھی حیائی سامنے آ رہی ہے, کھنگم کھنگم وہ بھی حیاؤں کی طرح اپنی ادائیں دکھاتی ہوئی نظر آتی ہے, ماں باپ بھی اس کا ساتھ دیتے ہیں, ماں باپ کو کوئی پرواہ نہیں ہے. میرے بھائیو اللہ کے نبی فرماتے ہیں ڈرو اللہ تعالیٰ سے, یصف اللہ بهم الارض, اللہ تعالیٰ ایسے انسانوں کو زمین کے اندر دھسا دے گا. وَيَجْعَلُ مِنْهُمُ الْقِرَدَةَ وَالْخَنَازِيرَ, اور ان کو بندر اور سور بنا دے گا, خنزیر بنا دے گا. ابن ماجہ کتاب الفتن حدیث نمبر 4020. آپ دیکھ رہے ہیں یہ سزائیں ان لوگوں کے لیے ہیں جو میوزک سنتے ہیں, گانا سنتے ہیں, شراب پیتے ہیں, ٹک ٹاک پہ آ کے اپنی ادائی دکھا رہے ہیں. اللہ کے بندوں ڈر جاؤ, گناہ کرو گے سزا. اللہ